अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज पीडिया की दिलचस्प और मालूमाती पहेलियों की सीरीज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कुरान पाक के बाद कौन सी किताब सबसे सही है? या वो कौन सी नमाज है जिसमें पिछली सफ़ ज़्यादा अफजल होती है? या वो कौन सी सूरत है जो 2 मरतबा नाजिल हुई? या वो कौन सी चीज़ है जो ज़िंदा से मुर्दा पैदा करती है और मुर्दा से ज़िंदा पैदा करती है? नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे ऐसे ही चंद दिलचस्प पहेलियाँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1। क्या आप जानते हैं वो कौन सी चीज़ है जो आधी रात को आती है और आधी रात को चली जाती है? सही जवाब है तारीख। सवाल नंबर 2। इमरान खान की तनख्वाह कितनी है? सही जवाब है 16 लाख रुपए सालाना। सवाल नंबर 3। वो कौन सी सूरत है जो 2 मरतबा नाजिल हुई? सही जवाब है सूरह फातिह। 1 मरतबा मक्का में और 1 मरतबा मदीना में। सवाल नंबर 4। हलाल चीज़ों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ नापसंद है? सही जवाब है तलाक। सवाल नंबर 5। वो कौन सा कलम है जिससे लिखना जायज़ नहीं? सही जवाब है सोने या चांदी की निब से बना हुआ कलम। सवाल नंबर 6। वो कौन सी चीज़ है जिसे खाने के लिए पानी में जाना पड़ता है? सही जवाब है गोता। सवाल नंबर 7। मुर्दे को किस हालत में दफन करना हराम है? सही जवाब है जब उसकी नमाज जनाजा ना पढ़ी गई हो। सवाल नंबर 8। ज़मीन की कौन सी जगह है जहां सिर्फ एक दफ़ा सूरज की किरणें पड़ी और अब क़यामत तक नहीं पड़ेंगी? सही जवाब है दरियाए नील का वो हिस्सा जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से अलग हुआ था। सवाल नंबर 9। कुरान मजीद के बाद कौन सी किताब सबसे सही है? सही जवाब है सही बुखारी। सवाल नंबर 10। पाकिस्तान में वो कौन सी मस्जिद है जो सिर्फ एक रात में तामीर की गई? सही जवाब है मस्जिद शब भर। नाज़रीन, ये वो मस्जिद है जिसकी तामीर में गामे पहलवान ने हिस्सा लिया और इसी मस्जिद को अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपने अशार में भी ढाला। और इसके अलावा इस मस्जिद की तारीख इंतहाई दिलचस्प है। मज़ीद मालूमात के लिए आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं। सवाल नंबर 11। कुरान का दिल किस सूरत को कहा जाता है? सही जवाब है सूरह यासीन। सवाल नंबर 12। किस सूरह में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आई? सही जवाब है सूरतुल नमल। सवाल नंबर 13। किस नबी ने 992 साल की उम्र पाई थी? सही जवाब है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 14। उस नबी का नाम बताएं जो परिंदों की बोली भी समझ लेते थे। सही जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम।
سوال نمبر 15، کس انسان کو نماز پڑھنے کے لیے وضو یا تیمم کی ضرورت نہیں ہوتی؟ صحیح جواب ہے وہ شخص جس کے ہاتھ اور پاؤں کوہنیوں اور ٹخنوں سمیت کٹے ہوئے ہوں اور اس کا چہرہ بھی زخمی ہو۔ سوال نمبر 16، وہ کون سے دو پھل ہیں جن کو سونگھنے سے وزن کم ہو جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے سیب اور کیلا۔ جی ہاں ناظرین، ایک تحقیق کے مطابق اگر ان دو پھلوں کو آپ سونگھیں تو ان سے بھی آپ کا وزن کم ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 17، وہ کون سا جانور ہے جو نہ انڈے دیتا ہے اور نہ ہی بچے؟ صحیح جواب ہے ہر نر جانور۔ سوال نمبر 18، اس چیز کا نام بتائیں جو مردوں میں بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں بڑھتی۔ صحیح جواب ہے داڑھی اور مونچھ۔ سوال نمبر 19، وہ کون سی چیز ہے جسے ہم ضائع تو کر سکتے ہیں لیکن اسے خرید نہیں سکتے؟ صحیح جواب ہے وقت۔ سوال نمبر 20، وہ کون سا کاغذ ہے جس پر آپ کے دستخط ہوتے ہی وہ جعلی ہو جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے آپ کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ۔ سوال نمبر 21، اگر دریا کے کنارے ایک لڑکی کی لاش ملے تو کیسے پتہ چلے گا کہ وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم؟ صحیح جواب ہے اس لڑکی کا لباس، ہاتھ، پاؤں، چہرہ اور جس جگہ سے اس لڑکی کی لاش ملی ہے اس کے قریب رہنے والے لوگوں کا مذہب دیکھا جائے گا۔ پھر اس طرح ملنے والے حقائق جس مذہب کی طرف اشارہ کریں گے اس لڑکی کا وہی مذہب تصور کر کے اس کی تدفین کا بندوبست کیا جائے گا۔ اور ناظرین، اس کے علاوہ بھی اس سوال کے انٹرنیٹ پر بہت سے جوابات اویلیبل ہیں، لیکن جو جواب ہم نے آپ سے شیئر کیا ہے یہ بہت سے علماء کی متفق رائے ہے۔ سوال نمبر 22، وہ کون سی عبادت ہے جو ہر حال میں قبول ہوتی ہے؟ صحیح جواب ہے درود پاک کا پڑھنا۔ سوال نمبر 23، وہ کون سی چیز ہے جو زندہ سے مردہ پیدا کرتی ہے اور مردہ سے زندہ پیدا کرتی ہے؟ صحیح جواب ہے انڈا، یعنی انڈے سے مرغی کا پیدا ہونا اور مرغی سے انڈے کا پیدا ہونا۔ سوال نمبر 24، وہ کون سا گناہ کبیرہ ہے جس کی توبہ نہیں ہوتی؟ صحیح جواب ہے خودکشی، کیونکہ خودکشی کرنے والا توبہ کرنے کے لیے زندہ ہی نہیں بچتا۔ سوال نمبر 25، وہ کون سی نماز ہے جسے وقت پر پڑھنے سے گناہ ہوتا ہے؟ صحیح جواب ہے حج کے دوران عرفہ کے دن مزدلفہ میں حاجیوں کو مغرب کی نماز مغرب کے وقت پڑھنے سے گناہ ہوتا ہے، لہٰذا وہ مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھے پڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 26، کس نماز میں پچھلی صف زیادہ افضل ہوتی ہے؟ صحیح جواب ہے نماز جنازہ میں۔ ناظرین، آپ کو ان پہیلیوں میں سب سے زیادہ کون سی پہیلی اچھی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور آپ کے ذہن میں بھی ایسی پہیلیاں یا ایسی نالج ہے تو کامنٹس کے ذریعے آپ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے، کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کومنٹس کیجئے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔